السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں بہت ہی پیاری سی پوسٹ لائی ہوں اپنے وطن پاکستان کے لیے جو ہے اور یہ ہے پوسٹ شندور پولو کی تاریخ شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرعلی صدری ویسر لی امری والقد الاقدت مل لسانی یفقہ قولی علّمہ صلی علیہ محمدن و علیٰ محمد علیہ محمدن کما صلیۃ علیہ ابراہیم و علع علیہ ابراہیمِ انََََََََََ قمید المجيد اللّمہ بارق علام محمدن و علا محمدن كم باركططہ علىٰ ابراہيىمہ و علع ابراہيى من كا حمید المجيد جى جی ہاں تو یہ ميلا جو کھیلا جاتا ہے لگایا جاتا ہے اور کھیل کھیلا جاتا ہے میلہ کہوں گی میں کیونکہ میلہ لگ جاتا ہے ہزاروں سیاہ آ جاتے ہیں ان تاریخوں میں یہ جولائی اگست میں کھیلا جاتا ہے ان دنوں وہاں پہ موسم بہت ہی پیارا ہوتا ہے اور کیفیت یہ ہوتی ہے کہ سیکڑوں خیمے لگ جاتے ہیں میدان میں اور غیر ملکی سیاہ بھی آ جاتے ہیں اپنے وطن کے بھی لوگ ہوتے ہیں تو یہ ناقابل بیان خوبصورت مناظر ہوتے ہیں ان میں پھر تندرست و توانہ گھوڑے لائے جاتے ہیں جن کی خاص طریقے سے پرورش ہوتی ہے ان کا کھانا پینا بھی خاص ہوتا ہے ان کی پرورش بھی خاص ہوتی ہے قدرتی حسن سے مالا مال دیو مالائی حسین وادی میں چاند کی روشنی میں کھیلا جانے والا یہ منفرد کھیل اب پوری دنیا میں پاکستان کے خوبصورت چہرے کو روشناس کروا رہا ہے پہلے دیکھیے کہ گلگت بلتستان کے لیے بتاتی ہوں یہ جنت گمان خطہ ہے اور دو حصوں پر ہے ایک حصہ بلتستان کہلاتا ہے دوسرا گلگت کہلاتا ہے انتہائی سحر انگیز ہونے کے ساتھ ساتھ اس علاقے کی جغرافیائی حیثیت بھی بہت اہمیت کی حامل ہے کوہ قراقرم، کوہ ہمالیہ کوہ ہندو کش کے پہاڑی سلسلوں کے دل فریب سنگلاخ قدرتی حصار میں گھرا ہوا یہ خطہ ایک انمول ہیرے کی طرح ہے پہلے یہ شمالی علاقے جات کے نام سے مشہور تھا یہاں پر یہاں کی آبادی پندرہ لاکھ کی ہے لگ بھگ اور چودہ اضلاع ہیں اس کے یہ صوبہ حسین وادیوں دل موہ لینے والے میدانوں برف پوش پہاڑوں قدرت کی رانائیوں سے مالا مال نایاب پھولوں اور رسیلے پھلوں سے لدے ہوئے باغات کے کی بدولت جنت نظیر کہلاتا ہے لاکھوں کی تعداد میں ملکی و غیر ملکی سیاح ہر سال گلگت بلتستان کے خوبصورت ترین مقامات کی سیر و سیاحت اور تفریح کے لیے پاکستان کا رخ کرتے ہیں صوبے کے اہم سیاحتی مقامات میں دیوسائی شنگریلا فیری میڈوز کچورا جھیل خنجراب بابو سر ٹاپ عط آباد جھیل خلطی جھیل ستپارہ جھیل راما سرد صحرا پھنڈر شندور وغیرہ قابل ذکر ہیں چترال میں واقع شندور ٹاپ ویلی جہاں مشہور شندور پولو میچ کھیلا جاتا ہے اسی مناسبت سے شندور میلے کے نام سے بھی مشہور ہے خوبصورت پہاڑوں سرسبز میدانوں شفاف نیلگوں پانی پانی کی نہروں چنار کے درختوں اور پھولوں میں گھرے اس علاقے کی خوبصورتی دنیا بھر کے لوگوں کو کھینچ کھینچ کر یہاں لے آتی ہے اس میلے میں دو ٹیمیں کھیلتی ہیں ایک چترال کی ہوتی ہے اور دوسری گلگت کی ہوتی ہے جب یہ میچ کھیلا جاتا ہے تو ہر حملے پر داد و تحسین کے نعرے بلند کیے جاتے ہیں اور یہ روایت سیکڑوں سالوں سے اسی طرح چلی آ رہی ہے پولو کا یہ میدان تین ہزار سات سو چونتیس میٹر کی بلندی پر شندور پاس کے پاس واقع ہے یہ دنیا کا سب سے بلند کھیل کا میدان ہے تین روزہ میچ کے دوران میدان کے گرد سیاہ ٹینٹ لگاتے ہیں اور رہائش اور کھانے کا بندوبست کرتے ہیں اس دوران مختلف ملکوں سے آئے ہوئے لوگ لوگوں کی چہل پہل دید کے قابل ہوتی ہے اس میلے میں پہنچنے کے لیے عام طور پر سیاہوں کا سفر اسلام آباد سے شروع ہوتا ہے فور ویلر گاڑیاں لے کر وہ سوات اور دیر کی وادیوں سے گزرتے ہیں اور لواری پاس سے ہوتے ہوئے چترال جا نکلتے ہیں اس سفر میں کیلاش کی وادی بھی راستے میں آتی ہے کیلاش کے قبائل تین علاقوں میں ہیں بھمبوڑ, رمبر اور بھر ان علاقوں کے لوگوں کو سکندر اعظم کی فوج کی نسل قرار دیا جاتا ہے سفر کے دوران کوہ ہندوکش میں ترج میر کی برف میں ڈھکی خوبصورت چوٹیاں بھی یہیں سے یہ دیکھنے کو ملتی ہیں سفر کے دوران آپ کو پاس کیا کیا ہونا چاہیے پانی کی بوتل ٹارچ یعنی پانی کا تو اچھا خاصا انتظام ہونا چاہیے اپنا آ, وہ ہو جو کہلاتا ہے جس میں پانی رکھ لیتے ہیں اچھا خاصا کولر ٹارچ کیپ ہلکے اور گرم دونوں کپڑے واٹر پروف جیکٹس کیمرہ نوٹ بک تولیہ جاگنگ شوز یا ٹریکنگ شوز چھتری واکنگ چھڑی، سابن، شندور تک پہنچنے کے لیے اسلام آباد سے بزر یہ سڑک یا اسلام آباد ٹو گلگت بزر یہ ہوائی جہاز سفر اختیار کیا جا سکتا ہے گلگت شہر سے خضر یا خضر شندور تک سڑک بہت اچھی بنی ہوئی ہے اور راستے میں بہت سے قدرتی مناظر ایسے دیکھنے کو ملتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی شان نظر آ جاتی ہے اور بے اختیار زبان بول اٹھتی ہے اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے یہ میلہ تین دن جاری رہتا ہے اس میلے اس کھیل کو یہاں کھیلوں کا بادشاہ کہا جاتا ہے پولو سے متعلق صدیوں پرانے آثار بلتستان کی وادیوں میں ابھی بھی موجود ہیں اور مختلف انسائیکلوپیڈیاز اور انگلیش ڈشنریز کے روح سے عالمی سطح پر یہ بات تیہ ہے کہ لفظ پولو خالص بلتی یعنی طبتی زبان کا لفظ ہے اور یہ گیند کے لیے استعمال ہوتا ہے شروع میں پولو کھیل کے مقاصد جنگی تھے اور گیند کا حدف دشمن کی مثال رکھتا تھا حکمرہ خاندانوں نے پولو کھیل کو اپنے وزیروں اور علاقے کے روسا کو لازمی قرار دیا تھا اور اس طرح سے دیکھیے گھوڑ سواری کی مشک بھی ہو جاتی تھی گھوڑ سواری سے انسان مشاق شہ سوار بنتا ہے تو پھر وہ جنگوں میں بھی کام آتے ہیں آج کل یہ کھیل اس علاقے میں ثقافتی سیاحت کا اہم ذریعہ ہے مغلوں کے دور میں بھی ہندوستان میں پولو کھیل کو بڑی بلندی ملی شہنشاہ اکبر آزم نے ایک شاہی فرمان کے ذریعے ان کے دربار سے وابستہ ہر فرد کو پولو کھیلنا لازمی قرار دے دیا تھا اور وہ خود بھی رات کے کو چراغاں کر کے پولو کھیلا کرتا تھا یہی وجہ ہے کہ بلتستان میں پولو کھیل کے قوانین دنیا کے دیگر علاقوں میں کھیلے جانے والے پولو قوانین سے مختلف ہیں اور یہاں پر اتنی شاعری ہے اس معاملے میں اور موسیقی ہے کہ اس کھیل کا لازمی حصہ کر دیا ہے موسیقی کو بلتستان میں پولو کا موسیقی کا کوئی آج کا نہیں ہے قدیم رشتہ ہے اور موسیقی کے بغیر پولو نامکمل ہے تصور ہی نہیں کیا جا سکتا ہے تو جناب علی یہ تھا آج کا آپ کی خدمت میں خلاصہ اپنی پوسٹ کا اور امید ہے کہ آپ نے پسند کیا ہوگا حالانکہ بہت مختصر سا ہے نو منٹ یا دس منٹ میں پوری تفصیل نہیں دی جا سکتی ہے لیکن مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ میں نے اپنے وطن پاکستان کا خوبصورت چہرہ آپ کو دکھایا اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی وآخر آخر الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر المرسلین وآلہ الطیبین الطاہرین اپنی میزبان کو اجازت دیجئے اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار میرے وطن کو ہر آفت اور بلا سے محفوظ و معمون رکھے آپ سب کو بھی اور میرے وطن کو بھی آمین سم آمین الہی آمین